خلیفہ دوم مسلمانوں کے خلیفہ دوم، ہم خلیفہ دوم نہیں مانتے، یہ ہمارا عقیدہ ہے. ہم اس پاکستان میں رہتے ہیں، آپ ہمیں ہمارے عقیدے سے ہٹا نہیں سکتے. آپ مانیے، آپ کو مبارک ہو، ہم خلیفہ بلا فضل امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو مانتے ہیں.